السلام علیکم جی، جاوید غفاری آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اس وقت موجود ہوں میں جیل روڈ کے پل کے بالکل پاس۔ یہ میرے بیک سائڈ پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے ایک لیب ہے، چگتائی لیب۔ یہ مجھے کیوں یہاں پہ ویڈیو بنانے کی ضرورت پڑی، وہ یہ تھی کہ میں گیا پرسوں، مجھے طبیعت میری ناساز تھی پچھلے دنوں، الحمدللہ کچھ بہتر ہوں اور کافی بہتر ہوں بلکہ۔ میں گیا سرکاری اسپتال میں، میں نے مشورہ بھی دیا تھا کہ سرکاری اسپتالوں میں جانا چاہیے اور سرکاری اداروں کو استعمال کرنا چاہیے اور سرداری ریلوے باقی جو چیزیں ہیں پی آئی اے ان کو یوز کرنا چاہیے تاکہ وہاں پر آپ ان کو احساس بھی دلوائیں اگر وہ کرتے ہیں کوئی بات۔ تو مجھے جب رپورٹس کی بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی آپ ٹیسٹ اس لیب سے کروا لیں۔ میں نے کہا جی نہیں، میں تو ادھر سے ہی کرواؤں گا، چاہے غلط آئیں گے چاہے صحیح آئیں گے، جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا، اللہ بہتر کریں گے۔ مجھے یہیں سے کروانا ہے اور اگر میں یہاں سے نہیں کرواتا تو پتہ نہیں کتنے لوگ بیٹھ جائیں گے، اور آپ بھی ہر دفعہ یہی مشورہ دیں گے کہ ادھر کروائیں، جو ڈاکٹر کو ایسا نہیں کرنا چاہیے سرکاری ڈاکٹروں کو۔ میں نام اور ایڈریس یا ہسپتال کا نام اس لیے نہیں لے رہا کہ میرا نہیں مقصد کہ ان کو خراب کرنا، میرا مقصد ہے پیچھے سے پالیسی میکر جو ہیں وہ ان کو وہ کریں، یہ شٹ اپ کال دیں تمام اپنے محکمہ صحت کے، اس کو اپنے اس سسٹم کو، ٹیسٹنگ سسٹم کو بہتر کریں تاکہ رپورٹس جو آئیں اس کے اوپر کوئی قدغن نہ لگا سکے، اس کے اوپر کوئی پوائنٹ نہ اٹھا سکے۔ اچھا جی، یہ پوائنٹ تھا ایک تو یہ کہ یہ لیب جو ہے مجھے اس کا مشورہ دیا گیا، اور اس کے بعد جب میں یہاں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ یہ دیکھیں، یہ جو لمبا پلازا نظر آیا نا، یہ اسی لیب سے یہ نکلا ہے، یہ والا لمبا پلازا۔ تو حضور کہاں سے آئے یہ ذرائع، یہ آپ کا ہی خون، آپ کا ہی پیشاب، آپ ہی کا ٹیسٹ وغیرہ کر کے، آپ کی نبض میں سے ٹیسٹ کر کے۔ تو یہ جو چھوٹا سا ادھر جیل روڈ کے اوپر پل کے اوپر بالکل صاف نظر آتا تھا، اب یہ اس کا دادا ابو بھی یہاں پر آ گیا ہے، بابا جان دادا ابو یوں بھی بن گئے ہیں۔ چیک بھی کریں اور اپنی سرکار کو بھی سیدھا کریں، اور یہ رپورٹس جو اتنی مہنگی مہنگی یہاں پہ کی جاتی ہیں وہ ہمیں وہیں پہ سستی کر کے اور معیاری کر کے دیں، تو مانے نا کہ نیا پاکستان ہے۔ ذرا سوچئے۔